बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और लेक्चर्स को बहुत ध्यान और तवज्जो के साथ सुन रहे होंगे। आज हम उर्दू की किताब जमात शशम का सबक नंबर 2 पढ़ेंगे। नात वो नज़म होती है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए। पहले मैं इस नज़म की जो है पढ़ाई करूँगी आपके सामने। आप तमाम अशार को ध्यान से सुनिए, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आपके सामने जो है वो किताब खुली हो, ताकि आप जैसे जैसे मैं अशार को पढ़ूँ, आपको एक्सप्लेन करूँ, तो आप उनको समझते चले जाएँ। मुनब्बियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला, ख़ताकार से दरगुज़र करने वाला, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, मफासिद का ज़ेरो ज़बर करने वाला, कबाइल को शीरो शकर करने वाला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्ख़ा कीमिया साथ लाया, मिसे ख़ाम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया, अरब जिस पे करनों से था जहल छाया, पलटती बस एक आन में उसकी काया, रहा डर न बेड़े को मौजे बला का, इधर से उधर फिर गया रुख हवा का। इस नात को लिखा है ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली ने। अब इसके जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मानी मैं आपको बताती हूँ। दरगुज़र, माफ़ करना, बदअंदेश, बुरा चाहने वाला, मलजा, जायपना, मावा, इसका मतलब भी जायपना है, और ठिकाना, नुस्ख़ा कीमिया, सोना बनाने का तरीका, यहाँ कुरान पाक मुराद है, कुंदन खालिस, काया हालत, बेड़ा नाव या कश्ती, ज़ेरो ज़बर करना, ख़त्म करना या तहोबाला करना, शीरो शकर करना, बहुत दोस्ती होना, करनों से, सदियों से, मिसे ख़ाम, कच्चा तांबा, जहल, जहालत, मौजे बला, मुसीबतों की कसरत। अब आप इसके पहले बंद को देखें, उसकी मैं तशरीह आपके सामने रखती हूँ। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। इसमें इस बंद में शायर अल्ताफ़ हुसैन हाली ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत व अकमलियत, गरीब परवरी, गम गुसारी और सिफ़ते अपनायत को बयान किया है। पहले मिसरे को आप देखें। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है कि आपको तमाम नबियों में से जो है वो रहमत लिल आलमीन का लक़ब मिला। और कुरान पाक में भी है कि वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है, बुलंद दर्जा है कि आपको तमाम नबियों में से ये जो है लक़ब अता किया गया। मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीबों की मदद करते थे, गरीबों की गमगुसारी करते थे, उनके साथ मोहब्बत से पेश आते थे। लेकिन इससे पहले जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मबूस अभी नहीं किया गया था, कुफ़ार गरीबों पर जुल्म करते, उनके हकूक़ दबाते। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नबी होने का ऐलान किया तो इन लोगों को भी आस लगी, उम्मीद लगी कि अब हमारा भी कोई हमदर्द होगा, हमारी भी कोई गमगुसारी करेगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हमदर्द बनकर आए। मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, इस मिसरे में बताया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसीबत में, दुख में हर एक के काम आते थे। सिर्फ़ अपनों ही के नहीं, गैरों के भी काम आते थे, उनके साथ मोहब्बत के साथ पेश आते, उनकी परेशानी दूर फरमाते। वो अपने पराये का गम खाने वाला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ़ अपनों के बल्कि जो गैर लोग थे उनकी भी गमगुसारी करते, उनके भी दुख दर्द बांटते, उनकी भी तकलीफ़ों को दूर करते। आपको वो वाक़या तो याद ही होगा जो एक बूढ़ी औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा फेंका करती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन देखा कि वो छत पर मौजूद नहीं थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके घर गए। तो वो बीमार थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तीमारदारी की, खिदमत की, तो वो आपके हुस्न सलूक से मुतासिर होकर इस्लाम ले आई। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत और शफ़क़त के साथ इस दीन को फैलाया। अगला शेर देखिए। फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से मुआशरे के हर तबके को इंसानियत के आला दर्जे का फैज़ मिला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार नबूवत बेकसों बेसहारों के लिए जाए पनाह की हैसियत रखता है।
یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا۔ جو یتیم لوگ تھے جن کے سروں سے باپ کا سایہ اٹھ جاتا تھا، ان کو جو کفار مکہ تھے ان کی جائیداد پر قبضہ کر لیتے، ان کو دباتے، ان سے صرف خدمت کروائی جاتی تھی، ان کے حقوق ادا نہیں کیے جاتے، غلاموں سے بہت برا سلوک کیا جاتا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے یہ سلسلہ ختم ہو گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ان سب لوگوں کے حقوق مقرر فرمائے۔ دوسرا بند دیکھیے، خطا کار سے درگزر کرنے والا، بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا، مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کو شیر و شکر کرنے والا، اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ بے شک مجھے مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اس بند میں شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاف کرنے کی صفت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دلوں میں گھر کرنے کی صفت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح جھگڑوں کو ختم کیا، کس طرح سے قبائل کو شیر و شکر کیا، یہ سب چیزیں اس بند میں بیان کی گئی ہیں۔ پہلے مصرع میں شاعر کہتا ہے، خطا کار سے درگزر کرنے والا، جو لوگ گناہ کرتے تھے، غلطی کرتے تھے، خطا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں معاف کر دیتے تھے، ان سے محبت کے ساتھ پیش آتے تھے، اور ان کی برائی کا جواب اچھائی سے دیتے تھے۔ قرآن پاک میں بھی اس چیز کا حکم ہے کہ اور برائی کو اچھائی سے دور کرو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود چلتا پھرتا قرآن تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات پر عمل کیا، اور لوگ جو ہیں خود بخود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے متاثر ہو کر جو ہے آپ کی طرف مائل ہوتے چلے جاتے تھے۔ بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا، جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا برا چاہتے تھے، جس طرح سے میں نے ابھی پہلے بند میں بھی واقعہ بیان کیا بوڑھی عورت کا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محبت اور شفقت سے ان کے دلوں میں گھر کر جاتے تھے، ان کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آتے تھے، اتنا اچھا سلوک کرتے تھے کہ وہ لوگ مجبور ہو جاتے تھے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں۔ مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کو شیر و شکر کرنے والا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مبعوث کیا گیا تو جو کافر تھے ان کے درمیان سال ہر سال جھگڑے چلا کرتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑے چلتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شفقت اور محبت کے ساتھ، اپنی تعلیمات کے ساتھ ان لوگوں کے جھگڑوں کو ختم کیا، ان لوگوں کے جھگڑوں کو ختم کیا، انہیں محبت اور آپس میں اچھے طریقے کے ساتھ رہنے کا درس دیا۔ قبائل کو شیر و شکر کرنے والا، اس زمانے میں قبیلوں کے درمیان آپس میں لڑائیاں چلتی، سال ہر سال ایک دوسرے کے ساتھ دشمنی چلتی، قتل کیے جاتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا اثر تھا کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنے لگے، ان کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دوستی ہو گئی، اور وہ ایک دوسرے کے کام آنے والے بن گئے۔ اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ ہیرا یہ مکہ معظمہ کے پاس ایک غار ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کو نبوت ابھی عطا نہیں کی گئی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جایا کرتے تھے، وہاں پر بیٹھتے، غور و فکر کرتے، سوچتے تھے۔ وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی جو ہے وحی نازل ہوئی تھی، تو اقرأ باسم ربک الذی خلق، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی پیغام لے کر اپنی قوم کی طرف آئے۔ آپ نے قوم کو بتایا کہ تم جن کی پوجا کرتے ہو وہ کچھ بھی نہیں ہے، صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، یعنی قرآن پاک جو وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونا شروع ہوا ہیرا میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی پیغام جو ہے ان لوگوں کو دیا تاکہ وہ اسلام قبول کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں، اور بہت بتوں کی پوجا کرنے کے بجائے صرف اور صرف ایک خدا کی عبادت کریں۔ مس خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹتی بس ایک آن میں اس کی کایا، رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ اس بند میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت آنے والے تاریخی اور اسلامی انقلاب کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات سے اہل عرب کو سیدھا راستہ دکھایا، حق اور باطل، سچ اور جھوٹ کے فرق کو بتایا، اور حلال اور حرام کے فرق کے متعلق بتایا۔ اس طرح سے وہ جو کفار تھے جنہیں صحیح اور غلط کا نہیں پتہ تھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ان کو ملی تو انہیں صحیح اور غلط کے متعلق پتہ چلا، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹتی بس ایک آن میں اس کی کایا۔ عرب یہ وہ علاقہ تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبی مبعوث کیا گیا تو اس سے پہلے کے پیغمبروں کی تعلیمات کو وہ لوگ بھول چکے تھے،
اور ان پر جو ہے بہت زمانوں سے صدیوں سے جو ہے وہ جہالت چھائی ہوئی تھی، انہیں اچھے برے کی تمیز نہیں تھی، انہیں صحیح اور غلط کے متعلق نہیں پتہ تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات کے ذریعے، اپنی محبت سے، اپنے حسن سلوک سے، ایک آن میں ان کی یعنی ایک دم سے ان کی کایا پلٹ دی، اتنی محبت سے پیش آتے کہ جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا، وہ مجبور ہو جاتا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ان لوگوں کو ان کی منزل مل گئی، اور مصیبتوں کی جو ایک کثرت تھی ان پر، اب انہیں اس چیز کا خوف نہیں رہا، اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی بدولت جو ہے وہ ہر چیز پلٹ کر رہ گئی، ہر چیز کی حالت بدل کر رہ گئی، یعنی غلط جو ہے وہ صحیح میں بدل گیا، جھوٹ جو ہے وہ سچ میں بدل گیا، اور اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو ہیں وہ ان کے لیے نعمت ثابت ہوئی۔